منی لانڈرنگ کیس آصف علی زرداری کی ممکنہ گرفتاری، پیپلز پارٹی نے گرفتاری کے خلاف تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ پارٹی رہنماؤں کو اپوزیشن جماعتوں سے رابطے کا ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ عہدیداروں کو احتجاج کے لیے تیار رہنے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ اس بارے میں جانیں گے عاقب تنویر سے۔ جی عاقب تنویر، جی نوید، جو منی لانڈرنگ کیس ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو شریک چیئرمین آصف علی زرداری ان کے اوپر، تو اس حوالے سے جو ممکنہ گرفتاری ہو سکتی ہے اس حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے ایک تو تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں، دوسرا وفاق، سندھ اور پنجاب میں جو بھرپور احتجاج ہے وہ بھی کیا جا سکتا ہے اگر کسی قسم کی کوئی گرفتاری ہوتی ہے۔ اس حوالے سے جو مشاورت ہے وہ بھی کی گئی ہے اور تمام صوبائی اور ضلعی عہدیداروں کو تیار رہنے کی بھی ہدایات جو ہے وہ جاری کی گئی ہے۔ پارٹی قیادت کی جانب سے بتا دیا گیا ہے کہ جو اپوزیشن رہنما ہے ان سے بھی ملاقاتیں کی جا رہی ہیں اور کارکنان کو تیار رہنے کی ہدایات جاری کی گئی ہے کہ اگر کسی قسم کی کوئی ممکنہ گرفتاری ہوتی ہے جو منی لانڈرنگ کیس میں آصف علی زرداری کے ساتھ جو کیس چل رہا ہے، تو اس حوالے سے کارکنان کو بھی تیار رہنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں اور ضلعی اور صوبائی لیول کے اوپر جتنے بھی عہدیداران ہیں ان کو بھی اس حوالے سے اعتماد میں لے لیا گیا ہے۔ شکریہ عاقب تنویر، اپڈیٹ کیا آپ نے۔